ایرج سٹار ٹی وی کے معزز ناظرین میں شکیل احمد آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو میرا اسلام۔ ناظرین، گجرانوالہ میں انتہائی دل خراش واقعہ پیش آنے کا انکشاف۔ بیٹا پیدا نہ ہونے پر ظالم شخص نے شیرخوار بیٹی زمین پر پٹک کر قتل کر دی۔ ناظرین، گجرانوالہ میں تین بیٹیوں کے باپ نے ظلم ڈھانے کی انتہا کر دی۔ ناظرین، نجی ٹی وی کی رپورٹ کے مطابق بیٹا پیدا نہ ہونے پر تین بیٹیوں کا باپ جلاد بن گیا اور اپنی ہی معصوم بیٹی کی جان لے لی۔ اس حوالے سے پولیس کا بتانا ہے کہ قاتل اور اس کی بیوی کے درمیان تین بیٹیاں پیدا ہونے اور بیٹا پیدا نہ ہونے پر جھگڑا ہوا۔ دونوں میاں بیوی کے درمیان جھگڑا اس قدر شدت اختیار کر گیا کہ قاتل نے اپنی ایک سال کی معصوم بچی کو زمین پر پٹک کر قتل کر ڈالا۔ بعد ازاں پولیس نے شکایت موصول ہونے پر ملزم کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق اس واقعے کی مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ ناظرین، آپ بھی اپنی رائے کا اظہار اس افسوسناک خبر کے حوالے سے نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔